الحمدللہ رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبی الكریم وعلى آلہ وعصحابه اجمعین اما بعد فعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اِنَّا آطَئِلَاكَ الْقَوْسَرِ فَسَلِّ لِي رَبِّكَ وَانْهَرِ اِنَّا شَانِيَكَ هُوَ الابتر صدق اللَّهُ العظیم معزز سامین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کا ہمارا عنوان سورہ کوثر پر تمام سامعین اور ناظرین حضرات سے گزارش میں نے شروع ہی سے مولی مانا انداز کو اپنایا ہے ایک پرجوش مقرر اور خطیب کی حیثیت سے نامہ خطاب کرنا چاہتا ہوں نہ میں کروں گا میرا مدعا صرف یہی ہے کہ جو کچھ ایک معلم کی حیثیت سے میں بہتر انداز سے پہنچا سکتا ہوں میں اسی انداز سے پہنچاؤں گا آپ کو چاہیے سامعین کو چاہیے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ جو کچھ بیان کیا جا رہا ہے اسے توجہ سے سنا کریں آپ کی سماعتوں کا قبل از وقت شکریہ پیش کی شکریہ ادا کرتا ہوں یہ سورہ مبارک تیس میں پارے میں موجود ہے قرآن پاک الحمد سے لے کر ون ناس تک سورہ توقیفی توقیفی ترتیب سے لگا ہوا ہے ترتیب توقیفی کے حساب سے یہ ایک سو آٹھ نمبر صورت ہے اور ترتیب نزولی کے حساب سے یہ پندرہ نمبر صورت ہے اس میں آیت کریمہ کی تعداد تین ہے ایک رکو پر یہ مشتمل ہے دس اس میں کلمات موجود ہیں اور بیالیس حروف پر مشتمل ہے یہ مکی سورت ہے اللہ ذوالجلال نے اس سورت کو اس وقت نازل فرمایا جب کفار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد نرینہ کے وصال کے بعد تار و تشریح کرنے لگے اور منقطع اور نسل کہنے لگے کہ ان کی نسل ختم ہو گئی ان کی جڑ کٹ گئی رب کریم نے تب یہ سورہ مبارکہ اپنے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمائی میں مختصر so اس کی تشریح آپ کے سامنے بیان کروں گا انا آ توئینہ کل کو ان بے شک ہم نے خیر کثیر عطا کیا اے حبیب ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کیا فصل لی ربی کا ون ہر اپنے رب کے لیے نماز ادا کرو اور قربانی دو ان نشانیاں کا وہ البتر تمہارا دشمن ہی بے نام و نشان رہے گا یہ اس کا ترجمہ ہے مختصر اب اس کی تفصیل سماعت کریں ان جمع کا سیغہ ہے اور اللہ رب الجلال کے نزدیک جمع کا سیغہ مناسب نہیں ہوتا پھر ترجمے میں ہم لفظ ہم کیوں استعمال کرتے ہیں اس کی دو دلیلیں ہیں کہ کا لفظ یہاں یا تو جبیت کے لیے استعمال ہوا یا تعظیم کے لیے استعمال کیا گیا جمعیت کے لیے اس لیے استعمال کیا گیا کہ اللہ رب دل جلال سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے بیٹے حضرت علیہ السلام کے ساتھ مل کر کعبے کو تعمیر کیا تھا اس وقت دعا مانگی تھی رسول دعا مانگی تھی اور حضرت موسا علیہ السلام بھی اپنی امت کو یہ بتاتے آ رہے تھے کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا اور اس کا نام احمد ہوگا ثابت یہ ہوا تمام انبیاء کرام اپنی امتوں کو بتاتے آتے تھے کہ آخر اس زمان ایک نبی نے آنا ہے اس لیے ان کو رب کریم نے وسیلہ بنا کر جمع کے طور پر پیش کیا پہلی دلیل جمعیت کی یہ ہے کہ اللہ رب ال نے فرمایا بے شک ہم نے یعنی تمام انبیاء کرام کی بشارتوں کو اور دعاؤں کو رب کریم نے وسیلہ بنا کر پیش کیا ایک دلیل یہ دوسری تعظیم کے لیے استعمال ہوتا ہے اللہ رب زلجلال نے زمین و آسمان کو تخلیق کیا کل کائنات کو تخلیق کیا اللہ تعالیٰ کی ذات کتنی عظمت والی ذات ہے لازمی بات ہے جس چیز کو وہ تخلیق کرتی ہے وہ عظیم ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو جو کچھ عطا کیا جتنا عظیم اس کی ذات ہے عظمت والی ذات ہے اتنی ہی عظمت والی چیزیں ان نے اپنے حبیب کو عطا کی اس لیے لفظ انا میں تعظیم بھی موجود ہے اور اس میں جمعیت کا مفہوم بھی موجود ہے آتائنا نا لفظ آتا اور اتا عربی زبان میں دونوں استعمال ہوتے ہیں دونوں کے معنی دینا اور نوازنا ہوتا ہے رب کریم نے لفظ آتا توئے کے ساتھ عطا کیا آئین اور توئے کے ساتھ عطا کیا تو اس کا مطلب ہے فوراً عطا کر دینا اور اپنے فضل سے عطا کرنا رب کریم نے فرمایا میں نے اپنے حبیب کو اپنے فضل سے عطا کیا ہے یعنی اس کی عبادتیں ریاستیں نہیں دیکھیں کیوں کہ آتا یہ ماضی کا سیگا ہے مستقبل کا سیگا نہیں ہے یہ پہلے سب چیزیں عطا کر دی گئی یعنی کوسر وغیرہ جتنے بھی ہیں کوسر میں میں آپ کو بتاتا چلوں لفظ کوسر میں حوض کوسر بھی آتا ہے لفظ کوسر میں خیر کثیر بھی آتا ہے لفظ کوسر قرآن پاک بھی لفظ کوسر میں آتا ہے کیونکہ جملہ جتنی نعمت رب کری میں رکھی تھی وہ ساری اپنے حبیب کو عطا کر دیں آپ کو نبوت عطا کر دی رسالت عطا کر دی آپ کو شفاعت کا درجہ دے دیا گیا آپ کو اپنے دشمنوں پر غلبہ عطا کر دیا گیا آپ کو کثیر امت عطا کر دی گئی آپ کو قرآن پاک مکمل ایک کامل کتاب کی صورت میں آپ کو اس سے نواز دیا گیا اور آپ کو فتوحات سے نوازا گیا آپ کی ذات کو تمام قسم کے نقائص سے پاک کر دیا گیا آپ کا حسن و جمال بے مثال بنا دیا گیا آپ کے کردار کو بے مثال بنا دیا گیا حتیٰ کہ آپ کی آل اولاد کو بھی نقص سے پاک رکھا گیا تو یہ ساری نعمت رب کریم نے پہلے سے عطا کر دی تو اس لیے فرمایا اِنَّا آتَائِنَا ہم نے عطا کر دیا اے رب کریم اور ایک بخاری کی حدیث ہے جس میں پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے رب کریم نے حوض بھی دکھا دیا اور مجھے تمام جہان کی چابیاں بھی عطا کر دی گئی ہیں تمام خزانوں کی چابیاں عطا کر دی گئی ہیں ثابت یہ ہوا کہ جب رب کریم نے تمام خزانے آپ کو عطا کر دیے اور چابیاں بھی عطا کر دی گئی ہیں تو رب کریم نے اپنے فضل سے جو عطا کیا اس سے فرمایا کہ جو کچھ میں نے تمہیں عطا کیا ہے وہ چاہے وہ اپنے پاس رکھو چاہے یہ کسی کو دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں سارا دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں یہ سارے خزانے آپ کی ذات کے لیے ہیں تو عطا کا معنی عطا کرنا ہے اس عطا کا معنی یہ ہے کہ قبل از وقت عطا کر دیا گیا یعنی ابھی آپ نے ولادت حاصل نہیں کی ظاہری تو آپ کو ساری چیزیں عطا کر دی گئیں کیونکہ وہ حدیث پاک موجود ہے جب پوچھا گیا کہ آپ کب سے ہیں تو آپ نے فرمایا جب حضرت آدم علیہ السلام روح و جسم کے درمیان میں تھے میں اس وقت بھی نبی تھا تو آپ نبوت اور رسالت کے لحاظ سے جب آپ کا نور کائنات سے پہلے سب سے پہلے جب آپ کا نور تخلیق ہوا اسی وقت آپ کو تمام اوساف سے متصف کر دیا گیا تھا اسی لیے فرمایا کہ کوسر کیا ہے کوسر سے مراد حوض کوسر بھی لیتے ہیں جس کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ یوم میشر کے دن ایک حوض ہوگا جہاں پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے نیک اور صالح امتیوں کو وہاں پانی پلائیں گے حوض کوسر سے اور کوسر سے مراد ایک نہر بھی لی جاتی ہے جو جنت میں موجود ہے جہاں پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو معراج کے دوران جب آپ گئے تھے تو وہاں دکھائی گئی تھی جس کے کنارے سونے کے بنے ہوئے ہیں اور وہاں کھوکھلے موتیوں کے ڈومبد بنے ہوئے ہیں جس کی تہ میں موتی اور یاکوت بہتے ہیں اور جس کی مٹی خوشبودار ہے انتہائی جس کا پانی انتہائی برف کی طرح ٹھنڈا اور سفید ہے اور انتہائی شہد کی طرح میٹھا ہے یہ نہر بھی پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کر دی گئی کوسر کا ایک معنی یہ بھی ہے اور کوشر کا ایک معنی بعض مفسرین یہ جی� رہتے ہیں جو اولاد نرینا لی گئی تو پھر یہ چیزیں کیوں عطا کر دی گئی اولاد ہرینا ہی عطا کی جاتی تو کوسر کا ایک معنی حضرت بی بی فاطمہ تو زہرہ رضی اللہ تعالیٰ کی ذات کریمہ بھی لی جاتی ہے کہ آپ کو وہ بیٹی عطا کر دی گئی تاکہ اس سے آپ کی اولاد آگے چلائی جائے تو اس طریقے سے حضرت حسنین کریمین اور حضرت محسن جو اپنی پیدائش سے پہلے ہی والدہ محترمہ کے شکم مبارک میں وفات پا گیا یہ تین بیٹے حضرت بی بی فاطمہ تظہرہ رضی اللہ عنہ کو عطا کیے گئے جن سے قیامت تک اولاد کسیرہ جو ہے سید خاندان سے یہ جاری و ساری رہے گی جو اس دھرتی کے لیے زمین کے لیے نہ صرف بلکہ اس ٹوٹل جہان کے لیے ایک بہت بڑی رحمت کا وسیلہ ہے پاک رب کریم نے فرمایا ہے کہ میرے جو ولی ہیں یہ اس دھرتی پر جتنی بھی نعمتیں میں نازل کرتا ہوں وہ ان کے وسیلے سے کرتا ہوں میں بارش دیتا ہوں رزق بڑھاتا ہوں یہ سارا انہی کے وسیلے سے دیتا ہوں حسنین کریمین اور پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ جنہیں ہم اہلِ بیت کہتے ہیں اہلِ بیت کا گھرانہ تو تمام سال ہند سے افضل ترین ہے تو ان کی اولادیں تا قیامت تک چلتی رہیں گے ربی کریم نے آتا کا معنی ہوتا ہے کہ بغیر عبادت اور ریاضت کے معنی نے عطا کر دی اس کے لیے عبادت اور ریاضت نہیں ہے یہ میری طرف سے ایک طوفہ ہے جو میں نے آپ کو عطا کیا ہے دوسری اس معاملے میں جو بات سب سے اہم ہے آتا کے معاملے میں وہی یہی ہے کہ جتنے بھی اولیاء کرام ہیں انہوں نے اس آیت کریمہ کا یہ مفہوم نکالا ہے کہ رب کریم نے کوسر عطا کر دی یعنی تمام نعمتیں عطا کر دی تمام عرفہ اور صالحین جتنے بھی ہیں ان کے پاس انہوں نے نیمتوں کو ترک کر کے اب اللہ رب جلال سے لو لگانے کی کوشش کی لیکن اگر روح مبارکہ کو دیکھا جائے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو آپ کی روح مبارکہ تمام ارواح بشریہ سے بلند ترین ہے تو آپ تو وصل کے زیادہ حقدار ہیں اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں آپ کے جسم آتا رہی پاک ہے اور آپ کی روح مبارکہ بھی پاک ہے اس لیے رب کریم کے ساتھ وصل کا جو تعلق ہے آپ کا وہ ہما وقت لگا رہتا ہے اور سب سے افضل ترین ہے ملائکہ سے بھی بشروں سے بھی جنات سے بھی سب سے افضل ترین ذات آپ کی اور آپ پیرو روح مبارکہ شاہ رب کریم کے ساتھ وصل میں لگی رہتی ہے دوسری جو ہے ان متصوفین نے جو کچھ فرمایا وہ یہ تھا کہ لی ربی کا ون ہر کہ اے پیارے حبیب تم نماز ادا کرو اور قربانی دیتے رہو اس کا مطلب یہ ہے تصوف کی زبان میں انہوں نے بیان فرمایا کہ یہ دونوں چیزیں عبادت اور ریاضت کی نشاندہی کرتی ہیں تو اللہ رب دل جلال نے اپنے حبیب کو فرمایا جتنی میں نے نعمتیں تمہیں عطا کی تم زیادہ عبادت اور ریاضت کیا کرو تاکہ تم شکر بجا لاؤ اور شاکرین حضرات میں شاکرین کو سب سے زیادہ پسند کرتا ہوں اس لیے رب کریم کے پیارے حبیب شاکرین میں بھی سب سے بلند ہیں سید شاکرین جہاں ہم انہیں کہہ سکتے ہیں اس لیے آپ کو حکم ہوا کہ آپ نماز ادا کریں تمام قسم کی باتیں کریں اور تمام قسم کی قربانیاں دیں اور تیسری جو انہوں نے بتائی اور یا کرام نے وہ یہی نقطہ بتایا کہ یہاں ون ہر سے مراد قربانی ہے یعنی جانوروں کی قربانی اپنے مال سے جانوروں کی قربانی دی جا سکتی ہے لیکن سب سے بڑی قربانی یہی ہے کہ انسان کو اللہ رب الزلال کا قرب حاصل کرنے کے لیے اپنی لذات دنیاویاں جتنی بھی ہیں وہ اور خواہشات نفسانیہ جتنی بھی ہے ان کی قربانی دینی چاہیے اور اپنے نفس کو قابو میں رکھنا چاہیے اگر اس زاویے سے دیکھا جائے تو اللہ رب دل جلال کے پیارے بھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ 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 وسلم نے دنیا کو صرف دنیا کی حد تک رکھا اور نفس پر اس طریقے سے قابو پایا کہ شیطان کسی بھی صورت میں آپ کے قریب نہیں بھٹک سکتا تھا اس سے ہمیں ایک درس ملتا ہے کہ ہم دنیا کو دنیا کی حد کر رکھیں اور اپنے نفس پر یعنی غیر ضروری شہوات پر اور غیر ضروری ضروریات پر ہم توجہ نہ دیں اور اللہ جلال کی مسلسل عبادت میں رہیں تب جا کر ہمیں کچھ مقام حاصل ہو سکتا ہے لیکن پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں تمام مقامات سے بلند مقام رکھتے ہیں اور اللہ ربض جلال کی بات سے ہم وقت وصل میں رہتے ہیں تو اِنَّا کَلْ کا یہ بھی مطلب ہے کہ ہم نے آپ کو قوصر عطا کی خیر کثیر عطا کر دیا جو جو نعمتیں ہم نے بنائی تھیں اس کائنات کو چلانے کے لیے اور جنوں انسان اور ملائکہ کی فلاح کے لیے وہ ساری عبادتوں کا مالک ہم نے آپ کو بنا دیا اس خزانے کی چابیاں آپ کو عطا کرتی پھر یہ کافر حضرات جو ہے یہ

شانہ مامان کے رکھنے کے ہیں بگز رکھنے کی وجہ سے جو اداوت رکھے اسے شانہ کہتے ہیں یہ لوگ جو آپ سے بگز رکھتے ہیں جلتے ہیں اصل میں یہ چاہتے ہیں کہ جو ہی انہوں نے دیکھا کہ آپ کی نرینہ وسال پا گئی تو انہوں نے سوچا کہ یہ من کتے اور نسل ہو گئے ان کی جڑ کٹ گئی یہ دم کٹے ہو گئے ان کی نسل آگے نہیں چلے گی اصل میں یہ چاہتے تھے کہ ان کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال مبارک کے بعد ان کا ذکر ختم ہو جائے گا تو اللہ رب الجلال نے فرمایا اے حبیب پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے یہ صورت نادر فرما کر فرمایا کہ میں تیری نسل کو بھی چلاؤں گا تاقع نسل کثیرہ ہوگی تیری اولاد میں سے اور دوسرا ہے تیرا ذکر بھی ہمیشہ کے لیے بلند فرما دوں گا غارفان اللہ کا ذکر میں موجود ہے کہ میں نے تمہارے لیے تمہارے ذکر کو بلند کر دیا تمہارے جتنے امتی ہوں گے وہ تمہارے اولاد کی مثل ہیں وہ تمہارا ذکر کرتے رہیں گے بلکہ میرے ملائکہ تمہارا ذکر کرتے رہیں گے یہاں تک رب کریم نے فرما دیا کہ میں بھی تمہارا ذکر کرتا رہوں گا سورہ احضاب کی آیت نمبر پارہ نمبر اکیس بائیس کی مشرق میں رب کریم نے فرما دیا ان اللہ آمَنُ وَسَلَّمُ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے آپ پر درود بھیجتے ہیں اے ایمان والو تم بھی میرے رسول پر درود و سلام پیش کیا کرو ہیں اس لیے میں کہتا ہوں کہ پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جمی خسائل کی مالکہ ہے اور کوئی مخلوق میں سے کوئی بھی بشر ہو جن ہو یا ملک یہ آپ کے مباصل ثابت نہیں ہو سکتا ثانی ثابت نہیں ہو سکتا تو ہمارے اپنے ثبوت دینے کے لیے صرف اتنا کافی ہے کہ ہمیں صرف پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت ہونی چاہیے وہی محبت در حقیقت پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہی ہماری دین سے محبت ہے تو میں آخر میں صرف اسی شعر کے ساتھ اپنے اس بات کو گفتگو کو ختم کروں گا کہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے الْبَلَاغُ الْمُبِينَ